औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैं हूं ज़हर अहमद खान और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल अब्लाग टीवी और मेरा फेसबुक पेज यूके पॉइंट। आज हम आपको पाकिस्तान की सियासत के बारे में बताएंगे कि वहां एक नया मोड़ आन पहुंचा है। नून लीग में जो है तफरका पैदा हो गया है। इनके जलसों का हो गया है धड़न तख्ता। बड़े बाऊजी और छोटे बाऊजी के इख्तलाफ खुलकर सामने आ गए हैं। इनकी होने वाली किचन कैबिनेट में जब बड़े बाऊजी ने कहा कि पार्टी संभालेगी मरियम नवाज, उस पर ही इख्तलाफात हो गए। हमजा शहबाज ने अपने आप को महदूद कर लिया मॉडल टाउन तक। शहबाज शरीफ अभी तक जलसों में कहीं भी नजर नहीं आए, जबकि वो ट्वीट करके कहते हैं कि मैं फला जलसे में आऊंगा। हाफिजाबाद का जलसा इसका मुंह बोलता सबूत है, जब मियां साहब ने सिर्फ 10 मिनट की तकरीर की, मगर वो तकरीर भी ला हासिल थी, उसमें कुछ भी नहीं था। उसके बाद दीगर आमदा जलसों में, जिसमें तर्जुमान नून लीग ने कहा था मरियम औरंगजेब ने कि इन जलसों में मियां नवाज शरीफ, मरियम नवाज, शहबाज शरीफ खिताब करेंगे, लेकिन ना ही नवाज शरीफ गए, ना ही शहबाज शरीफ गए, ना ही हमजा शरीफ गए, और वहां पर खिताब किया तो मरियम नवाज ने। ये इख्तलाफ क्यों पैदा हुआ? इसकी असल वजह क्या थी? इसकी बुनियाद क्या थी? ये बड़े बाऊजी ने कौन सा ऐसा कदम उठाया कि छोटे बाऊजी भी नाराज हो गए और हमजा शहबाज भी नाराज हो गए? बड़े बाऊजी ने कहा कि अगर पार्टी मेरे बाद किसी ने संभालनी है तो वो होगी मरियम नवाज। इसी पर इख्तलाफात पैदा हो गए और हमजा शहबाज ने अपने आप को महदूद कर लिया। हम यहां एक बात बताते हैं कि नून लीग को अगर किसी ने नुकसान पहुंचाया है, तकसीम किया है, बाऊजी की सियासत का धड़न तख्ता किया है, तो उसकी जिम्मेदार है मरियम नवाज। इन हालात के बारे में जो इस वक्त यहां दरपेश है, कप्तान ने जो अपने मुखालफीन को नाकों चने चबाए हुए हैं, इसके बारे में पहले ही एक शख्सियत ने प्रिडिक्शन कर दी थी। गो के वो प्रिडिक्शन जो है आज सवालिया निशान बनी हुई है। क्या मौजूदा हालात पहले से तयशुदा थे? क्या सारा स्क्रिप्ट लिख लिया गया था कि ऐसे ऐसे होगा? जी हां, फैसल वाउडा जो पीटीआई में थे और अक्सर वो जेम्स बॉन्ड बनकर, रिवॉल्वर लगाकर या स्पोर्ट्स बाइक लेकर जलसों में और मौकों पर पहुंचा करते थे, बड़े डैशिंग बनते थे। फिर जब दबाव पड़ा, पीटीआई को छोड़ा, फिर मुख्तलिफ निजी चैनल्स पर आए और उन्होंने कहा कि मुझे मुस्तकबिल में इमरान खान नजर नहीं आ रहे। बैट भी और बल्ला जो पीटीआई का निशान है वो भी नजर नहीं आ रहा, और मुझे यह लग रहा है कि जो आने वाली हुकूमत होगी वो बमुश्किल तमाम 16 माह ही चलेगी। जी हां, ये वो बातें थीं जो फैसल वाउडा ने कही और वो देखें आप उसी तरह होती चली गईं। बैट भी चला गया, इमरान खान भी जेल में चले गए, वो भी कैदो बंद हो गए, पीटीआई को स्कैटर्ड कर दिया गया। इस लिहाज से उनकी बातें काफी हद तक सही हैं और हर एक आदमी ये बात सोचने पे मजबूर है कि फैसल वाउडा ने ये चीजें कैसे कह दी, उन्हें कैसे पता था, ये प्रेडिक्शन उनकी एट एग्जैक्ट 100% कैसे दुरुस्त साबित हो रही है। अब उनकी तीसरी प्रेडिक्शन जो वो कहते हैं कि 16 माह आने वाली हुकूमत रहेगी, इससे भी हमें इत्तफाक करना होगा क्योंकि हालात यही बता रहे हैं। बड़ी कोशिश की गई है कि इमरान खान को किसी न किसी तरह से दीवार से लगा दिया, उसे अवाम से दूर कर दिया गया, उसकी तकारीर बंद कर दी गई, उसके बयानात बंद कर दिए गए, उसकी तस्वीर बंद कर दी गई, उससे कोई बयान नहीं दे सकता। फिर जब उसका एक आर्टिकल छपा उसके बाद भी और मजीद पाबंदियां आयद कर दी गई, लेकिन वो तो बसा हुआ है अवाम के दिलों में। वो कप्तान है अपनी अवाम का, उससे कैसे वो हटा सकते हैं, उनके दिलों से कैसे खुरच के निकाल सकते हैं। जगह जगह सर्वे हो रहे हैं, हलकों से पता चल रहा है, लेकिन अवाम जो है वो है इमरान खान के साथ। वो कहती है कि हम वोट देंगे तो कप्तान को देंगे। एक बात और भी अहम तरीन है कि हम पिछले वीलॉग्स में ये बात बार बार अपने नाज़रीन को अजबर करा चुके हैं कि आने वाला वक्त जो दस्तक दे रहा है वो ये कह रहा है कि नवाज शरीफ जो है वो वजारत उज़्मा की दौर से निकल चुके हैं।
آج بڑے اور سیاسی تجزیہ نگار ہیں. ابھی پیچھے کل پرسوں ہی کامران خان نے پروگرام کیا دنیا ٹی وی پر، جس میں انہوں نے سارا یہ سینیریو بیان کیا کہ نواز شریف جو ہے وہ باہر دور سے نکلتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. جی ہاں، یہ باتیں ہم مہینہ ڈیڑھ مہینہ پہلے سے لگاتار اس بات کو ہم کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف جو ہے آمدہ سیاست میں ان کا کوئی رول نظر نہیں آ رہا، کیونکہ ایک تو ان کی عمر کا تقاضا ہے، وہ 74 ایئرز کے ہوتے جا رہے ہیں. ایسے میں اتنی بڑی سیٹ سنبھالنا بڑا مشکل ہوتا ہے. پھر شہباز شریف جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ معاملات ڈپلومیسی سے اور ایڈجسٹ کر کے چلانے چاہیے. تیسری بات یہ کہ نواز شریف جو ہے کچھ تقاریر کے دوران وہ اگریسو پوائنٹ جو ہے وہ عوام کے ساتھ شیئر کرنا چاہتے تھے، اور ان کا خیال تھا کہ اس کے بعد عوام ان کے ساتھ مل جائے گی، لیکن ایسا نہیں ہوا. وہ پوائنٹ لکھے گئے، وہ ان کی جیب کے نظر ہی رہے، انہوں نے کوئی تقریر نہیں کی ہے. اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ آنے والے وقت میں کیا ہوگا جب نواز شریف اس سیاست میں نظر نہیں آئیں گے. ان کی صحت خراب ہوگی اور یہ پھر باہر جائیں گے. رہ گیا باہر جانے کا سوال، تو اس کے بارے میں بھی ہم نے تحفظات کا اظہار کر رکھا ہے کہ شاید اب بڑے باؤ جی باہر نہ جا سکیں، ان کے نام ECL میں آ جائیں. اگر حکومت میں آتے بھی ہیں، جو فیصل ووڈا نے کہا کہ 16 مہینے بمشکل تمام حکومت رہے گی، بالکل ایسے ہی رہے گی. انہوں نے فیصل ووڈا نے یہ بھی کہا تھا کہ آزاد امیدوار جو ہے وہ زیادہ ہوں گے. تو یقینی طور پر آج دیکھ لیں آپ پاکستان کی تاریخ میں جو ہے آج سب سے زیادہ آزاد امیدوار جو ہے انتخابات میں حصہ لے رہے ہیں، کیونکہ PTI سے بیٹ لے لیا گیا ہے. ہم نے پچھلے ویلاگ میں بتایا تھا کہ وزارت عظمیٰ بھی جو ہے وہ چینج ہوگی اور کاکڑ صاحب روانہ ہو جائیں گے. کاکڑ صاحب کی جگہ یا تو ایک خاص شخصیت جو ہے جن کی تیاری کی جا رہی ہے وہ آئیں گے، اور اگر حکومت آتی بھی ہے تو اسی دوران جو ہے اس شخصیت کو کہیں نہ کہیں سے الیکشن لڑ کر انہیں ممبر قومی اسمبلی بنایا جائے گا، اور اس کے بعد وہ وزیر اعظم بنیں گے. جب وہ وزیر اعظم بن جائے گا تو پھر یہ اسمبلی جو ہے جو کہ ایک سو کالڈ ہی ہوگی وہ آگے چلتی ہی رہے گی. لیکن اگر آزاد امیدواروں میں سے کوئی جیتتا ہے، وہ بڑی پارٹی کے صورت میں سامنے آتا ہے اور اس میں سے کوئی وزیر اعظم بنتا ہے، تو پھر یہاں پر سینیریو چینج ہوگا، قانون سازی ہوگی، معاملات آگے چلیں گے. کپتان باہر آئے گا اور کپتان پھر وزارت عظمیٰ کی سیٹ پر جو ہے وہ براجمان ہو جائے گا. عوام جو ہے اپنے کپتان کو ایک دفعہ پھر وزیر اعظم جو ہے وہ دیکھنا پسند کرے گی. اب جنہوں نے شیروانیاں سلوائی ہوئی تھیں اب وہ فیس سیونگ چاہ رہے ہیں، ان کے مسائل جو ہیں کچھ اور نوعیت کے ہو گئے ہیں. عوام قطعی طور پر انہیں تسلیم کرنے کے لیے تیار ہی نہیں ہے. بہرحال چونکہ یہ پاکستان کی تاریخ کے ایک عجیب ہی گو سے ایسے الیکشن ہو رہے ہیں جو کہ بھور میں پھنسے ہوئے ہیں، ادھر ڈوبے ادھر نکلے، ادھر نکلے ادھر ڈوبے والا حساب ہے. کوئی رزلٹ سامنے نہیں آتا، ہر ایک آدمی اپنے تئیں جو ہے وہ تجزیہ کر رہا ہے. بہرحال دیکھا یہ جاتا ہے کہ کس کا تجزیہ کہاں تک کتنا درست ثابت ہو رہا ہے. کوئی 100%، کوئی 95%، کوئی 75%، کوئی 50% ہے. ہم آپ کو گاہے بگاہے وقت کے ساتھ ساتھ یہ چیزیں بتاتے چلے آ رہے ہیں کہ کیا کچھ ہونے والا ہے. اب 8 فروری کا انتظار کر رہے ہیں. کچھ قوتیں چاہتی ہیں کہ الیکشن ہو جائیں اور کچھ قوتیں چاہتی ہیں کہ الیکشن نہ ہو. کچھ قوتیں چاہتی ہیں کہ ایک تیسرا نظام آ جائے، کچھ قوتیں چاہتی ہیں کہ وزیر اعظم تبدیل ہو جائے اور وہ ان کے مفادات کو آگے لے کر چلے. یہ مختلف آپشنز ہیں، اور شاید ایسے میں جو ہے صدر مملکت جو ہے وہ کوئی بہت زیادہ سیریس ایکشن لیں گے، بڑا ایکشن لیں گے، جس سے حالات جو ہے ایک دم یو ٹرن بھی کھا سکتے ہیں. بہرحال چاہے جو مرضی کہے، جتنے مرضی قلابے ملائے، آسمان زمین کی ڈورے ملائے، جیسے مرضی ملا لے، مگر حالات ابھی کچھ اور ہی بتا رہے ہیں. آگے چلے گا، وقت بتائے گا، وقت کے ساتھ ساتھ معاملات طے ہوں گے. لیکن اگر عوام کی ڈور کا کنٹرول کسی کے ہاتھ میں ہے تو وہ ہے کپتان، وہ ہے عمران خان. عمران خان نے کہہ دیا ہے کہ آپ نے ووٹ دینا ہے نئے پاکستان کو، نئے نظام کو، حقیقی آزادی کو، عدل و انصاف کے نظام کو، ترقی یافتہ ملک کو. آپ نے یہ نہیں دیکھنا کہ کس شخصیت کو کیسے ووٹ دے رہے ہیں، آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ آپ نظریے کو ووٹ دے رہے ہیں، اور نظریہ ہے PTI کا. اس کے ساتھ ہی ہمیں اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا. ویلاگ پسند آئے تو لازمی لائک اور شیئر کیجیے گا. اللہ حافظ.